وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي. سامعین، پچھلے دنوں ملک کے وزیر داخلہ امیت شاہ نے اسلام اور اس کی تعلیمات کے پس منظر میں ایسی عجیب و غریب باتیں کہیں کہ مسلمانوں کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے. ضرورت تھی کہ اس بیان کا جائزہ لیا جائے اور ترکی بترکی جواب دیا جائے. بہت اچھا لگا کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے اس کا بہترین جواب آ گیا. میں چاہتا ہوں کہ امیت شاہ کا بیان اور اس کے جواب پر مختصر تبصرہ کر دوں. پہلے وزیر داخلہ کا بیان سن لیجئے. اخبار روزنامہ راشٹریہ سہارا نے لکھا، مرکزی وزیر داخلہ امیت شاہ نے مسلم پرسنل لا اور یکساں شہریت کوڈ یو سی سی کے معاملے پر بات کرتے ہوئے کہا کہ شریعت اور حدیث کے مطابق زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو پوری زندگی اس کے مطابق گزارنی چاہیے. سی این این نیوز 18 کے رائزنگ انڈیا پلیٹ فارم پر وزیر داخلہ امیت شاہ نے کہا کہ شریعت اور حدیث کے مطابق چوری کرنے والوں کے ہاتھ کاٹ دینا چاہیے، عصمت دری کرنے والوں کو سڑک پر سنگسار کر دینا چاہیے. کوئی مسلمان سیونگ اکاؤنٹ نہیں کھول سکتا ہے، سود نہیں لے سکتا ہے، لون نہیں لے سکتا ہے. انہوں نے کہا کہ شریعت اور حدیث کے مطابق زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو پوری زندگی اس کے مطابق گزارنی چاہیے. انہوں نے مزید کہا کہ صرف 4 شادیاں کرنے کے لیے شریعت اور حدیث کیوں یاد آتی ہے. انہوں نے کہا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. وزیر داخلہ امیت شاہ نے مزید کہا کہ جب بھی کوئی مسلمان ملک کی کسی بھی عدالت میں مقدمہ دائر کرتا ہے تو دیوانی مقدمہ صرف ہمارے آئین اور قانون کے مطابق دائر کیا جاتا ہے، نہ کہ شریعت یا حدیث کے مطابق. انہوں نے کہا کہ ملک میں مساوی شہریت کا مسئلہ بی جے پی کا ایجنڈا نہیں ہے، لیکن ہمارے آئین کے بتانے والوں نے یہ بات کہی ہے. رائزنگ انڈیا پلیٹ فارم پر وزیر داخلہ امیت شاہ نے یہ بھی کہا کہ ہندوستان میں ہندو، مسلم، سکھ یا بودھ ہر کسی کو ایک قانون کے ساتھ رہنا چاہیے. انہوں نے کہا کہ مذہبی آزادی میں کوئی مداخلت نہیں ہونی چاہیے، لیکن ایک قانون ہونا چاہیے. انہوں نے کہا کہ ہم نے یکساں سول کوڈ یو سی سی کو اس کے بنیادی اصولوں کے طور پر قبول کیا تھا. انہوں نے مزید کہا کہ آئین بنانے والے سبھی کانگریسی لیڈر تھے، اور انہوں نے تسلیم کیا کہ مناسب وقت پر ملک کی مقننہ اور پارلیمنٹ اس ملک میں یکساں سول کوڈ لائیں گی. یہ ایک آئیڈیل تھا جو انہوں نے ہمارے سامنے رکھا تھا. امیت شاہ نے یہ بھی کہا کہ اس ملک کے مسلمان انگریزوں کے دور سے ہی شریعت اور حدیث کی ہر چیز سے کٹے ہوئے ہیں، اور کئی اسلامی ممالک بھی اسے چھوڑ چکے ہیں. سامعین، اب آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی طرف سے اس کا جواب سماعت فرمائیں. بورڈ کی جانب سے 23 مارچ 2024 کو ایک پریس ریلیز جاری ہوئی جس میں لکھا تھا، حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صدر آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے مرکزی وزیر داخلہ جناب امیت شاہ کے بیان پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ یکساں سول کوڈ کے سلسلے میں ان کا بیان گمراہ کن اور مغالطہ انگیز ہے. یہ بات تو طے ہے کہ کرمنل قوانین تمام شہریوں کے لیے یکساں ہیں، یہ مختلف طبقات کے مذہب اور رواج کے مطابق نہیں ہوتے ہیں. وزیر داخلہ کا یہ کہنا کہ شریعت اور حدیث کے مطابق عمل کرنا ہے تو چوری کرنے والوں کے ہاتھ کاٹ دینا چاہیے، عصمت دری کرنے والوں کو سڑک پر سنگسار کر دینا چاہیے، کسی مسلمان کو سیونگ اکاؤنٹ نہیں کھولنا چاہیے اور لون نہیں لینا چاہیے بالکل بے معنی ہے. ان کو یہ تو معلوم کرنا چاہیے تھا کہ یہ قوانین کہاں جاری ہوتے ہیں. جرم و سزا کا قانون ایسے ملک میں نافذ ہوتا ہے جہاں مکمل اسلامی شریعت نافذ ہو. اور یہ بات بھی قابل توجہ ہے
کہ یہ تمام باتیں صرف اسلامی شریعت کا قانون نہیں ہے بلکہ تمام مذاہب کا مشترکہ قانون ہے۔ خود منو اسمرتی میں چوری کی سزا اور نقب زنی کی سزا ہاتھ کاٹنا بتائی گئی ہے۔ زنا کرنے والی عورت کی سزا یہ ہے کہ اس کو بھوکے کتوں کے آگے ڈال دیا جائے تاکہ وہ اسے کاٹ کھائیں، اور زنا کرنے والے مرد کو لوہے کا پلنگ آگ سے تپا کر اس پر ڈال دیا جائے تاکہ وہ جل کر مر جائے۔ اگر زنا بالجبر کا ارتکاب کرے تو مرد کا عضو تناسل کاٹ دیا جائے۔ البتہ برہمن کو ان سزاؤں سے مستثنی رکھا گیا ہے، اس کا صرف سر موڑنے پر اکتفا کیا جائے گا۔ اسی طرح سود کو ویدوں میں بھی منع کیا گیا ہے۔ دنیا میں جتنے بھی مذاہب گزرے ہیں بشمول ہندو مت اور اسلام کے، ان کے یہاں اخلاقی اقدار کو بڑی اہمیت دی گئی ہے اور ان کو قائم کرنے کے لیے دو کام کیے گئے ہیں۔ ایک تو ایسا ماحول بنایا جائے کہ لوگوں کے لیے جرم سے بچنا آسان ہو جائے، دوسرے سزائیں اتنی سخت طے کی جائیں کہ لوگوں میں خوف پیدا ہو جائے۔ اس لیے ایسی مثالیں دے کر شریعت اسلامی کو بدنام کرنا متعصبانہ ذہن کا پتہ دیتا ہے۔ اسلام میں یقیناً بعض جرائم پر سخت سزائیں رکھی گئی ہیں، لیکن اس کے لیے جرم سے بچنے میں معاون ماحول کی تشکیل بھی کی گئی ہے۔ اسلام میں شراب کی بھی سخت سزا ہے، لیکن جہاں پوری اسلامی شریعت نافذ ہوگی وہاں نہ شراب کے کارخانے ہوں گے اور نہ شراب خانے ہوں گے۔ اسلام میں زنا پر سخت سزا رکھی گئی ہے، لیکن اس کے ساتھ پردے کا پورا نظام رکھا گیا ہے۔ جہاں پوری اسلامی شریعت نافذ ہوگی وہاں مردوں اور عورتوں کا اختلاط نہیں ہوگا، وہاں دونوں کے لیے الگ الگ کلاس روم ہوں گے، ہر شعبے زندگی میں عورتوں کے لیے خصوصی انتظام ہوگا۔ ظاہر ہے کہ وہاں بدکاری کے واقعات خود بخود کم ہو جائیں گے۔ اسی طرح اسلامی حکومت ہر شہری کی بنیادی ضروریات مہیا کرنے کی پابند ہوگی تاکہ چوری اور ڈاکہ زنی کے واقعات پیش نہ آئیں، اور اگر کوئی شخص بھوک اور فاقہ سے مجبور ہو کر چوری کر لے تو اس پر چوری کی سزا نافذ نہیں ہوگی۔ اسی لیے سعودی عرب اور جن علاقوں میں کبھی جرم و سزا کے طور پر شرعی سزا نافذ کی گئی وہاں جرائم کی شرح صفر پر آ گئی۔ اس کے برخلاف جہاں جرم کو روکنے کے لیے ماحول سازی کا کام نہیں ہوا اور صرف سزائیں سخت طے کی گئیں وہاں جرم میں اضافہ ہی ہوتا رہا، جس کی ایک مثال ہمارا وطن عزیز بھی ہے۔ ہمارے ملک میں مختلف اکائیوں کے لیے سماجی قوانین کے فرق کو قبول کیا گیا ہے، اس لیے دستور کی دفعہ 25 میں مذہبی آزادی کی ضمانت دی گئی ہے۔ اسی لیے نکاح وغیرہ کو اپنے اپنے مذہب اور رواج کے مطابق انجام دینے کی گنجائش رکھی گئی ہے۔ یقیناً اسلام میں مرد کو ایک سے زیادہ نکاح کی اجازت دی گئی ہے، لیکن یہ صرف اجازت ہے، اسلام نے اس کا حکم نہیں دیا ہے اور نہ خاص طور پر اس کی ترغیب دی ہے، اور یہ اجازت دوسرے مذاہب میں بھی دی گئی ہے۔ ہندو دھرم میں شودر کے لیے تو صرف ایک بیوی رکھنے کی اجازت ہے، ویش کے لیے دو، چھتیری کے لیے تین، مگر برہمن کے لیے چار اور بادشاہ کے لیے وہ جتنی چاہے۔ دنیا کے دیگر مذاہب میں بھی ایک سے زیادہ بیوی کی اجازت دی گئی ہے، کیونکہ بعض دفعہ مرد کے لیے ایک سے زیادہ نکاح ایک سماجی ضرورت بن جاتی ہے، اور یہ بات اخلاقی اقدار کی حفاظت میں مددگار ہوتی ہے۔ افسوس کی بات ہے کہ ایک سیکولر ملک کا وزیر داخلہ اپنے ہی ملک کی دوسری سب سے بڑی اکائی کے بارے میں نفرت اور تعصب پر مبنی ایسے خیالات کا اظہار کریں۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اس کی سخت مذمت کرتا ہے اور تمام برادران وطن سے اپیل کرتا ہے کہ وہ ایسی باتوں سے غلط فہمی کا شکار نہ ہوں۔ یہ صرف اور صرف سیاسی مقصد کے لیے ایک کمیونٹی کو نشانہ بنانے کی نامنصفانہ کوشش ہے۔ جاری کردہ ڈاکٹر محمد وقار الدین لطیفی، آفس سیکرٹری۔ سامعین، آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کا جواب بہت ہی بڑھیا اور مضبوط ہے۔ یہاں سمجھنے کی بات یہ بھی ہے کہ وزیر داخلہ کو اسلام کی ان تعلیمات کا سراغ کیسے لگا جبکہ انہیں اردو آتی بھی نہیں۔ تو جواب کے لیے تحفۃ الفضلاء کی رپورٹ تازہ کر لیجئے، اس میں کہا گیا تھا
کہ آر ایس ایس کے دفتر میں کام کرنے والے دارالعلوم دیوبند اور ندوۃ العلماء لکھنؤ کے فضلہ تھے، جن کا کام یہ ہے کہ وہ اسلامی کتابوں سے ڈھونڈ ڈھونڈ کر اسلام سے بیر رکھنے والوں کو مواد فراہم کرتے ہیں اور بدلے میں بھاری بھرکم تنخواہ وصول کرتے ہیں۔ وہ فضلہ اپنے اداروں کے غدار تو ہیں ہی، اپنے مذہب کے بھی بہت بڑے غدار ہیں۔ وزیر داخلہ سے کہنا ہے کہ عوام کی آسانی کے لیے کام کیجیے، بلا وجہ کے موضوعات میں الجھانے سے کسی کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔